सही ना सुलह करने वाले असा बंदे दा बनू ना जिन्हें असा रब ताला दे नाल सुलह करे सू बल रब ताला। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया। ये एतवार वाले दिन मैं आपको पता है कि मैं इस्लामाबाद में था, तो एतवार वाले दिन फ़ोन आया कि आपका वालिद साहब का इंतकाल हो गया है। तो उस वक्त पता चला कि पहले सुनते थे कि फ़लाँ ख़बर पहाड़ की तरह टूट पड़ी, और आज पता चला कि वाकई जब कोई ख़बर आती है तो वो पहाड़ की तरह टूट पड़ती है। और उस वक्त इंसान जो है क्या कैफियत होती है इंसान की। ज़हर है वालिद घर का सरपरस्त इस दुनिया से चला जाए, तो उस वक्त जो है मैं राइड लेके जा रहा था तो मेरे से गाड़ी नहीं चल रही थी। मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि मैंने वहीं राइड को बोला कि आप मेहरबानी करके दूसरी राइड बुक करें और मेरे से गाड़ी नहीं चल रही, ऐसा ना हो कहीं हादसा हो जाए। तो मैंने राइड जो है अल्लाह ताला की मेहरबानी से, वो समझदार थी, वो उसने उसी वक्त बोला, क्योंकि वो समझ गई थी। उसी वक्त मेरे पास जब कॉल आई और घर से बताया तो वो सुन रहे थे, तो वो उन्होंने बोला कोई मसला नहीं है, वो उतर के चले गए। फिर मैं 2 बार मैंने गाड़ी रोकी रास्ते में, अपने आप को संभाला, अपने आप में हौसला लेके आया कि यार ये क्या हो गया। उस वक्त फिर मैं जो है वापस पहुंचा कि गाड़ी पार्किंग में खड़ी करूं और मैं बस स्टैंड पे जाऊं और वहीं से मैं गाड़ी पकड़ूं और फ़ौरन जितनी जल्दी हो सके मैं पहुंचूं। तो मेरे से जितनी देर में मेरे तक ख़बर पहुंची, जो मेरे रिश्तेदार थे वहाँ उन तक भी ख़बर पहुंच चुकी थी। तो उन्होंने मुझे यही कॉल की कि बिलाल भाई आपने जाना नहीं है, इस वक्त बस आपको जो है लेट मिलेगी, आप नहीं पहुंच पाओगे, तो हम आ रहे हैं, आपने टेंशन नहीं लेनी, हम गाड़ी लेके आ रहे हैं और हम जो है टाइम पे पहुंच जाएंगे। तो मैंने जितनी देर में गाड़ी खड़ी की पार्किंग में, उतनी देर में वो गाड़ी लेके आ गए। और उस वक्त मुझे रिश्तेदारों का, अपने मुखलिस जो हैं, अपने रिश्तेदार, ख़ास रिश्तेदार हैं, उनका उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि मुखलिस रिश्तेदार, और ये भी एक अल्लाह ताला की नेमत है कि इस टाइम को मैं पता नहीं मुझे बस मिलती नहीं मिलती, मैं किस टाइम जाके वहाँ पहुँचता और वहाँ मेरा वो लोग इंतज़ार कर रहे होते कि बिलाल भाई हैं और उसके बाद जनाज़ा हो। क्योंकि ऐसे वाक़यात बहुत देखते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं रात के 3 बजे ही घर पहुँच गया था। तो सोमवार वाले दिन जो है जनाज़ा हुआ। तो उन दोस्तों का ख़ास तौर पे मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे कॉल की और ये कहा कि बिलाल भाई किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो हम हाज़िर हैं। उनका मैं दिल से शुक्रिया अदा। और वो रिश्तेदार जो बिन कहे जो रिश्तेदार आए और मेरी हेल्प करके चले गए, उनका मैं दिल से, मेरे पास अल्फाज नहीं हैं कि मैं उनका शुक्रिया अदा करूं तो कैसे करूं। क्योंकि ऐसे टाइम पर किसी के साथ खड़े हो जाना, किसी के दुख को अपना दुख समझ लेना, ये बहुत बड़ी बात है। और मुझे उस वक्त पता चला कि जिन्होंने मुझे कॉल की और जो रिश्तेदार हैं जिन्होंने उस वक्त मेरा दुख अपना दुख समझा, तो मैं उनका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, दिल से। और
جو دوستوں نے کال کی ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور مجھے وہ بات یاد آ رہی ہے کہ میں نے کسی سے سنا ہے، اگر اس میں کوئی غلطی ہو جائے تو میں پہلے سے معذرت چاہتا ہوں۔ میں نے سنا ہے حضرت علی سے کسی نے پوچھا کہ یہ مشکل وقت کیوں آتا ہے، اللہ تعالیٰ یہ مشکل وقت کیوں انسان کو دیتا ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا کہ اپنوں میں غیر چھپے ہوئے اور غیروں میں اپنے چھپے ہوئے، اس وقت پتہ چلتا ہے کہ اپنوں میں جو غیر چھپے ہوتے ہیں ان کا پتہ چلتا ہے، اور غیروں میں جو اپنے چھپے ہوتے ہیں ان کا اس ایسے مشکل وقت میں پتہ چلتا ہے۔ اور واقعی یہ حقیقت ہے۔ اور جن کے والدین نہیں ہیں ان کو اللہ تعالیٰ صبر دے، اور ان کا دکھ جو ہے اس وقت میں سمجھ سکتا ہوں۔ اور جن کے والدین حیات ہیں میں ان سے یہی کہوں گا کہ ان کی قدر کریں، اور وہ بہت ہی سمجھیں بڑا اثاثہ ہیں آپ لوگوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے اور اللہ تعالیٰ ان کو تندرستی دے، کیونکہ جب والدین اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو اس وقت پتہ چلتا ہے انسان کو کہ وہ کیا چیز تھے۔ گھر میں بھلے وہ چارپائی پہ بیٹھے ہیں، وہ بیمار تھے یا جیسے بھی ہیں، جب گھر میں ایک والد آپ کا بیٹھا ہے وہ آپ کا سربراہ ہے، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو وہ اپنی اولاد تک پہنچنے ہی نہیں دیتے، اولاد کو پتہ ہی نہیں ہوتا، ایسے ایسے راز، ایسی ایسی مشکلیں، ایسے ایسے دکھ، ایسی پریشانیاں جو وہ خود اپنے اوپر لے کے بیٹھ جاتے، اور وہ خود جو ہیں مشکلیں کاٹتے ہیں، ہمیں پالتے ہیں، ہمیں ہماری پرورش کرتے ہیں۔ ہم بھلے یار ایک بات ہے کہ ہم بھلے شادی شدہ ہو جاتے ہیں، ہمارے بچے ہو جاتے ہیں، لیکن ان کے لیے ہم پھر بھی بچے ہوتے ہیں۔ ہم گھر سے باہر ہوں، اگر 1 گھنٹہ لیٹ جائیں تو وہ ناراض ہوتے ہیں، وہ پوچھتے ہیں کہ کہاں رہ گئے تھے، کیوں لیٹ، کیونکہ ان کی نظر میں ہم بچے ہوتے ہیں۔ اور اب مجھے احساس ہو رہا ہے کہ جیسے ہم اپنی اولاد کے لیے پریشان ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے بھی ویسے ہی پریشان ہوتے ہیں۔ اس وقت ہم ان کی باتوں کو تو اگنور کرتے ہیں کہ دیکھیں میں 1 گھنٹہ لیٹ کیا ہو گیا، یہ ناراض ہو رہے ہیں، کیا میں کوئی چھوٹا بچہ تھوڑی ہوں، لیکن اب وہ بالکل ایک ایک بات صحیح کرتے تھے۔ بہت ساری ایسی باتیں ہیں ہم اگنور کر دیتے تھے کہ والدین بیٹھے ہیں خود نمٹ لیں گے، والدین بیٹھے ہیں یہ بات ان سے کرو، ہم سے نہیں کرو، یہ کام والدین بیٹھے ہیں اب وہ کریں گے، ان کے ذمہ ڈال دیتے تھے۔ لیکن اب وہ چیزیں ہمیں کرنی پڑیں گی، وہ ذمہ داریاں ہمارے اوپر آئی ہیں، جو ہم اگر کوئی غلطی کرتے یا کوئی ایسی بات ہو جاتی تو وہ والدین جو ہیں وہ اپنے اوپر لے لیتے اور اس بات کو جو ہے رفع دفع کر دیتے، ہمارے اوپر کوئی ایسی بات نہیں آنے دیتے تھے۔ لیکن اب ایسا نہیں ہوگا، اب ڈائریکٹ جو ہم کریں گے وہی پہلے جو تھا میرے والد صاحب، ہمارے والدین جو ہوتے ہیں ان کا جو کہیں بھی ہم جاتے ہیں، یار کس کے بیٹے ہو، فلاں کے، یقین مانے اٹھ کے سینے سے لگا لیتے تھے، یار فلاں بندے کے تم بیٹے ہو، یار وہ تو بہت ہی اچھا انسان ہے، وہ تو یار ان کے ہمارے اوپر احسان ہے یار۔ اپنی اولاد کو بتاتے تھے یہ دیکھو یہ جو ہے فلاں بندے کا بیٹا ہے، یہ اچھے خاندان سے ہے، ان کا باپ بہت اچھا ہے، تو ہمیں فخر محسوس ہوتا تھا کہ ہم ایسے انسان کے بیٹے ہیں۔ کیا ہم ایسے کام کریں گے کہ کل کو ہماری اولاد جب کہیں جائے ان سے پوچھیں کہ تم کس کے بیٹے ہو، وہ ہمارا نام لیں، تو کیا ان کو لوگ سینے سے لگائیں گے یار وہ تو آپ کا والد تو بہت ہی اچھا بندہ ہے، بہترین بندہ ہے، تو کیا ان سے کوئی ایسی باتیں کرے گا؟ وہ اب ہمارے اوپر ہے، ہم نے کیسی زندگی گزارنی ہے۔
جیسی ज़िंदगी गुजारेंगे वैसे ही लोग हमारा ज़िक्र करेंगे। अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे, अच्छे काम करेंगे तो लोग हमारी मिसालें देंगे। अगर अच्छे काम नहीं करेंगे तो हमारी औलाद को ही लोग बोलेंगे कि ये तो तुम्हारा बाप जो था ये ऐसा था, ये ऐसा है, ऐसा है। तो बहरहाल मैं आप लोगों से अपील करता हूँ कि मेरे वालिद के लिए मग़फ़िरत दुआ मांगें, और जब भी नमाज़ पढ़ें तो उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ मांगें। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दे। और उनकी कोलखानी थी, वो वीडियो भी हैं कोलखानी की, वो भी मैं इंशाल्लाह आप इसी व्लॉग में देखेंगे। मैं उनकी वो वीडियो भी शेयर करूंगा जो कोलखानी पे थी, कुरान खानी हुई और कितनी अवाम आई, सब उनके ताल्लुक़ के थे, सब उनके जिसको पता चलता गया मेरे वाले साहब का, वो जिनको पता चला, जिनको नहीं चला वो बाद में आए, और किसी को हमने फ़ोन, तो इंशाल्लाह आप वो वीडियो भी देखेंगे। और एक और मैं यार बात बताऊँ आपको कि मैं सबसे लाडला था। हम 5 भाई हैं, हालांकि मेरे 3 भाई जो हैं वो गूंगे हैं, बहरे हैं, ना सुन सकते हैं, कानों से भी महरूम और ज़बान से भी। हालांकि वो ज़्यादा लाडले होने चाहिए थे, लेकिन नहीं, मैं ज़्यादा लाडला था अपने दादा का, अपने वालिद का। मैं अपने अब्बू को जब मैं छोटा था तो मैं घोड़ा अब्बू बोलता था। इससे मतलब वो मुझे पीठ पे उठा के घुमाते रहते थे। और जब हमारी ज़मीनें थी, ज़मीनों में घास वगैरह काटने के लिए जाते तो मुझे साथ ले जाते, मैं छोटा सा था। फिर वो जब घास वाली कठड़ी बांधते मुझे उसी में बांध लेते और अपने सर पे उठा के ले आते, और घर, और सारा दिन मैं उनके कंधे पे चढ़ के बैठता। कहीं भी जा रहे हैं मैं साथ हूँ, कहीं भी जा रहे हैं मैं साथ हूँ। मैं इतनी लाडला था, इतनी लाडला था सब भाइयों से। सब भाई बोलते थे कि ये आपको ज़्यादा प्यारा है, ये ज़्यादा प्यारा है। और अब क्या करें, कोई इस दुनिया में नहीं रहे। आप लोगों से अपील है कि मेरे वालिद के लिए दुआ करें यार, बस यही अपील है कि मेरे वालिद के लिए दुआ करें। तो इंशाल्लाह आप वो वीडियो भी देखेंगे। और एक और मैं यार बात बताऊँ आपको कि मैं सबसे लाडला था। हम 5 भाई हैं, हालांकि मेरे 3 भाई जो हैं वो गूंगे हैं, बहरे हैं, ना सुन सकते हैं, कानों से भी महरूम और ज़बान से भी। हालांकि वो ज़्यादा लाडले होने चाहिए थे, लेकिन नहीं, मैं ज़्यादा लाडला था अपने दादा का, अपने वालिद का। मैं अपने अब्बू को जब मैं छोटा था तो मैं घोड़ा अब्बू बोलता था। इससे मतलब वो मुझे पीठ पे उठा के घुमाते रहते थे। और जब हमारी ज़मीनें थी, ज़मीनों में घास वगैरह काटने के लिए जाते तो मुझे साथ ले जाते, मैं छोटा सा था। फिर वो जब घास वाली कठड़ी बांधते मुझे उसी में बांध लेते और अपने सर पे उठा के ले आते, और घर, और सारा दिन मैं उनके कंधे पे चढ़ के बैठता। कहीं भी जा रहे हैं मैं साथ हूँ, कहीं भी जा रहे हैं मैं साथ हूँ। मैं इतनी लाडला था, इतनी लाडला था सब भाइयों से। सब भाई बोलते थे कि ये आपको ज़्यादा प्यारा है, ये ज़्यादा प्यारा है। और अब क्या करें, कोई इस दुनिया में नहीं रहे। आप लोगों से अपील है कि मेरे वालिद के लिए दुआ करें यार, बस यही अपील है कि मेरे वालिद के लिए दुआ करें। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। रब ने फरमाया कि असा ने मौत को पैदा कीते, असा ने मौत को पैदा कीते। अगर इंसान तवज्जो करे ना, रब ने इत्था के पहले मौत दा जिक्र क्यों फरमाया?
اب پتہ حیات سے خطاب بھی حیات لوگیں نال کیتا ویندا وے تو اللہ تبارک و تعالی نے اتھا کر پہلے موت کا ذکر کیوں فرمایا؟ پہلے تا انسان کو زندگی ملیے، حیات ملیے، ترتیب تا ایمیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی پہلے حیات دا ذکر فرمانے میں ہاں کہ لوگوں میں نے تو سا کو زندگی عطا فرمائیے، لیکن موت دا ذکر کرنے دا مقصد کیا ہے کہ لوگوں تو سا موت کو بھولی جو نہ پہلے زندگی دی رنگینی دے اندر مست تھی دے اوکھے ویلے کو یاد نہ کری جو جنا زندگی اپنی دوتے غور کرو، پہلے موت کو یاد کر ہدا کرو، جنا زندگی دوتے اترامن لگو نا، جنہاں تو اپنی زندگی دوتے فخر دے مان کرن لگو نا، بل اپنی موت کو یاد کری جو میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابہ تو اون چیز دا ذکر زیادہ کیوں نہیں کریں دے جڑی چیز لذتیں کو ختم کرن والی ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کی تھی کہ حضور ارشاد فرماؤ کیڑی وہ چیز ہے جڑی لذتیں کو ختم کرنے دیئے؟ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ او چیز موت ہے جڑی لذتیں کو ختم کرنے دی ہے۔ اور دنیا کے اندر مست سیمن والے لوگوں سنو، ایسے لوگ بھی دنیا کے اندر ہیں جنہاں دے نام دا سکہ چلتا ہے، ایسے لوگ بھی دنیا کے اندر ہیں لوگ جنہاں دے نام دے فخر کریں دا ہے، ایسے لوگ بھی دنیا کے اندر ہیں۔ کچھ لوگ یہ واقعے کو چند جاڑے پہلے سنے اس اپنے مسجد میں کویت دا ایک امیر بندہ گزرے کویت دا ان دی دنیا دی دولت دے بارے جیسے آگیا 2012 دے اندر جنا سرچ کی تگے نا ان دی دولت کو جنا فوت تھے نا دور دی گال کیا نہیں ان دی بینک بیلنس جڑی کویت دی ہے نا ان دی بینک بیلنس اندر 14 ارب ڈالر موجود ہے، 14 ارب ڈالر ہوں دے بینک دے اندر موجود ہے، اور 20 عمارتاں ملیشیا دے اندر ہوں دے عمارتاں قطر دے اندر، دبئی دے اندر، کویت دے اندر اور امریکہ دے اندر، لندن دے اندر موجود ہیں۔ کیڑا عمارتاں جانا سب تو زیادہ اچھا ہیں، اور دسیا گیا کہ دنیا دے اندر اتنا ہوٹل پہ کہیں دے گیا نہیں جتنا ہوں بندے دے، اور جنا ہوں بندہ مریے نا مرن تو بعد ہوں دی قبر دے پتہ نہیں کیا لکھا گئے، ہوں دی قبر دے لکھا گئے کہ اے بندہ بھی ہاں جنے زندگی گزاری ہے، لیکن آج اے بندہ لوگوں نے بس عبرت پڑھتی جا چکے۔ آج ہندی دولت نے ہندی موت کے اندر رکاوٹ نہیں بنی، ہندی دولت نے ہی کو نہیں بچایا، ہندی شہرت نے ہی کو نہیں بچایا، ہندی منصب نے ہی کو نہیں بچایا، ہندی ہوٹلہ نے بینک بیلنس نے ہی کو نہیں بچایا۔ اگر موت کے اندر رکاوٹ کوئی چیز بنے ہے نا بل بادشاہ کو موت نہ بے ہاں، اگر رسول کا گھر جو ہاں میرے کریم رب تعالی نال جو پیار دی محبت کرن والے ہن، میرے رب تعالی دی توحید دی گواہی دیون والے ہن، میرے رب تعالی دی توحید دا پرچار کرن والے ہن، اور رب تعالی کو جو راضی کر گئی دے نے رب تعالی نے مل شان تے مقام اے عطا فرمانی دی ہے کہ اپنے محبوب تے جاگ دی اکھی دے نال 75 مرتبہ دیدار عطا فرمانی دی۔ آپ کو چاہیے کہ آپ سونے عمل کروں۔ اللہ کریم دی بارگاہ دے وچ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ابا سارے کو نیک اعمال دی توفیق نصیب فرماوے، قبر و آخرت دی فکر نصیب فرماوے۔ اللہ رب العزت امام بخش سے دی بے حساب بخشش اور مغفرت فرماوے۔ اللہ کریم ابا سارے کو 5 وقت سجدہ پکا نمازی بناوے۔ دنیا ڈھونڈی ہے، دنیا ختم تھیون والی ہے، نہ پائیدار زندگی ہے۔ دیکھو کہ جنا اسارا کوئی سجن اسارے گھر دا کوئی بندہ ٹور ویندے نا ول دل اسارا پارا پارا تھی ویندے، والا سارا دل پارا پارا تھی میں دے، سارا ذہن منتشر تھی میں دے، زبان دوتے سکوت اختیار تھی میں دے، دل غمگین تھی میں دے، پریشان تھی میں دے، والا دل آدھے کہ ہون رب رب کرنا ہے، لیکن جنہ کوئی جانے تو بعد صحبت تبدیل تھی نہیں نا، صحبت جنہ سا کو بری مل دی، برے یاد جنہ سا کو مل میں دینا، وال کیا تھی دے کیا سارا او دل جڑا غمگین ہا رب دی ردا دی خاطر جنہ جھکدا پہ ہا او والا سارا ہوں کنو ہٹ میں دے، وجہ کیا ہوں دی کہ صحبت سارے تبدیل تھی ہے۔ تو آپ کو چاہیے کہ پر نیک لوگ دی صحبت کو اختیار کروں، جڑے لوگ رب تعالیٰ دی دین دا پرچار کرنے والے اساں انہاں لوگوں دی صحبت کو اختیار کروں، جڑے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے نال محبت کریں دن اور محبت درس لیں دن، اساں انہاں دے نال پیار کروں، انہاں دی صحبت کو اختیار کروں۔ اللہ کریم اساں کو چنگی صحبت نصیب فرماوے، قبر آخرت دی فکر نصیب فرماوے۔ آمین و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي التحامي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم عليه. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد حمدا كثيرا. ایک مرتبہ الحمد شریف کا مرتبہ کو شریف الحمدللہ. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولا مرحوم حاجی صاحب دے بچیں تے اہل علاقہ معززین علاقہ سب شفقتاً محبتاً پگ رکھیے. اے میرے مالک کریم پگ دی برکت عطا فرماؤ. اے میرے مالک انہاں دی غیب تو مدد فرماؤ. انہاں سارے عزیزیں کوئی محبوب دا سچا غلام بناؤ. اے اللہ اے دستار بندی دا عمل قبول فرماؤ. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رب. دعوت و خیرات سب ساتھیں تک پہنچ گئی ہے. بسم اللہ وعلی برکت اللہ پڑھتے سارے ساتھ.